الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، دبی ہے آگ جگر مگر بجھی تو نہیں. جفا کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی، کٹی ہے برسر میدا مگر جھکی تو نہیں. انتہائی واجب الاحترام اساتذہ کرام اور میرے مدرسے حاضر کے غیور طالب علموں، میں آج آپ کے سامنے جس موضوع کو لے کر حاضر ہوا ہوں وہ ہے جذبہ جہاد، سامعین ذی وقار، انسان کی فلاح و بہبود، رشد و ہدایت کے لیے خلاق عالم نے اہل اسلام کے اوپر احکامات اور فرائض لاگو کیے ہیں. اسی طرح رب تعالی نے انسان کے اوپر احکامات اور فرائض لاگو کیے ہیں. سامعین ذی وقار، انسانی معاشرے کی بقا کے لیے امن اور سکون کے ضامن اور امین ہے انہی احکامات میں سے ایک محکم فریضہ، ایک مقدس فریضہ، ایک اہم فریضہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. سامعین ذی وقار، جس طرح انسان کے بدن پر کسی عز کے اوپر مضر بیماری لاحق ہو جاتی ہے، تو عین انسانیت کا، فطرت کا تقاضا یہ ہے انسان اس عز کو بدن کے اوپر برداشت نہیں کر سکتا. اسی طرح اس دھرتی کے اوپر، اس زمین کے اوپر بسنے والے انسانوں میں سے کچھ انسان تباہی و بربادی کا سبب بن جاتے ہیں. اس زمین کے نظام کو پاک اور صاف رکھنے کے لیے جہاد کی ضرورت ہے. چنانچہ محبوب کبریا تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو رب تعالی مخاطب کر کے فرماتے ہیں: یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر. کہیں پر ارشاد ہوتا ہے وجاہدوا فی سبیل اللہ، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے فضل اللہ المجاہدون باموالهم وانفسهم والقاعدین درجہ، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے یا ایھا النبی جاہد الکفار، کہیں پر ارشاد ہوتا ہے وجاہدوا فی سبیل اللہ. چنانچہ محبوب کبریا تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تلوار نیام سے نکالتے ہیں، کبھی بدر کے میدان میں، کبھی خیبر کے میدان میں، کبھی خندق کے میدان میں، کبھی تبوک کے میدان میں نظر آتے ہیں. امت کو یہ سبق دینا چاہتے ہیں: لقد اطمئن اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. ایوان باطل کے جذبے کو پاش پاش کر دیتا ہے. امت کو یہ سبق دینا چاہتے ہیں، وہ زبان حال یہ سبق دینا چاہتے ہیں. منافی اللہ کی راہ میں بقا کا راز مزمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. سامعین ذی وقار، اصلاحی امت، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے اپنے خون کی بازیاں لگائی ہے. کسی کو اس مسئلے کے اندر مجال نہیں ہے کہ اس مسئلے کے اندر اختلاف کر سکے، حتیٰ کہ ائمہ اربعہ کے مسالک سے یہ ثابت ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مسلک سے یہ ثابت ہے: الجہاد دعوت الکفار الی الدین الحق وقتالہم ان لم یقبلوا. امام شافعی کے مسلک سے یہ سبق ملا ہے: بذل الجہل فی قتال الکفار. امام احمد بن حنبل کے مسلک سے یہ سبق ملا ہے: الجہاد قتال الکفار. امام مالک کے طرف سے یہ سبق ملا ہے: الجہاد قتال المسلم کافر فی عہدہ علی کلمت اللہ. یہ وہ محکم فریضہ ہے، یہ اہم فریضہ ہے، جو شخص اس کا انکار کرے گا دائرہ اسلام سے خارج ہوگا. میں آپ کو محدثین کے دروازے پر دستک دینا چاہتا ہوں. امام بخاری نے کتاب الجہاد کے حوالے سے 241 ابواب مقرر کیے ہیں. مسلم شریف کے اندر 100 ابواب ہے. ترمذی کے اندر 155 ابواب ہے. ابو داؤد شریف کے اندر 176 ابواب ہے. نسائی کے اندر 144 ابواب ہے. ابن ماجہ کے اندر 144 ابواب ہے. میرے مقدس غیور مسلمانوں، یہ وہ محکم فریضہ ہے جس کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ نے
اپنے خون کی بازیاں لگائی ہے. رب تعالیٰ نے یہ اصول بنایا ہے وَلَا تَقُولُنِ مَا يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. پوری انسانیت کی عقل جمع ہو جائے, اس کی ترجمانی نہیں کر سکتا, کسی ایک پورے کی طرف اشارہ کر کے نہیں کہا, بلکہ پوری انسانیت کی عقل جمع ہو جائے اس کی ترجمانی نہیں کر سکتا. نہ مسجد میں, نہ مندر میں, نہ کعبے کی دیواروں کے سائے میں نماز عشق ادا ہوتے ہیں تلواروں کے سائے میں. سامعین اسی وقار شہادت کی لذت و کیفیت کن الفاظ میں بیان کروں؟ یہ تو وہ عظیم لذت ہے جو تمام دنیا کی ساری لذتوں کو کافور کر دیتی ہے. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے, وہ زبان سے کیوں کہہ رہے وَلَسْتُ عَبَادِي حِينَ أَقْبَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ شَقٍّ كَانَ لِلَّهِ مَصِيرًا. حضرت عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدر کے میدان میں پاؤں کاٹ دیا گیا. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصار کی ترجمانی کرتے ہوئے کہتے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت کو مخاطب کر کے یوں کہتے ہیں اشیروا علی ایھا الناس اشیروا علی ایھا الناس اشیروا علی ایھا الناس. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہماری امت کے لیے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کے لیے یہ پیغام دیا ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ ایک عظیم فریضہ ہے. سامعین اسی وقت یوں بھی عبادت ہوتی ہے, ہم یوں عبادت کرتے ہیں, اسلام کی گلشن کے لیے ہم جان دے کے حفاظت کرتے ہیں. مرنے کا ہم جینے کا ہمیں کوئی شوق نہیں, مرنے کا ہمیں کوئی فکر نہیں, وہ مر کے بھی زندہ رہتے ہیں جو دین کی حفاظت کرتے ہیں. وہ